अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पहाड़ों की सल्तनत जो वाला पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूँ मोहम्मद इसालिम। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम इस हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल है कि गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात के लिए वफाक की तरफ से ऐलान हुआ है और इस ऐलान के बाद गिलगित बल्तिस्तान में यकीनन इंतखाबी दंगल में तमाम स्टेक होल्डर जो है अपनी भरपूर तैयारी के साथ इस मैदान में कूद पड़ेंगे और देखना यह है कि इस मुख्तसर वक्त में क्या तमाम स्टेक होल्डर्स को अपने जो वोटर्स हैं उन तक पहुँचने के लिए, चूँकि कोविड-19 कोरोना वायरस का जो SOP है, इस SOP को फॉलो करते हुए क्या तमाम उम्मीदवार और तमाम स्टेक होल्डर्स अपने वोटों को, अपने वोटर्स तक वो पहुंच पाते हैं और अपना जो इंतखाबी मंशूर है वो उन तक कैसे पहुंचा सकते हैं। चूँकि वक्त कम है, मुकाबला यकीनन बड़ा सख्त होगा, तो इस हवाले से हम कोशिश करेंगे आज के इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ स्टेक होल्डर के साथ हम बात करें। तो यकीनन जब हम मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स की बात करते हैं तो जो वकला बरादरी है वो यकीनन एक इंतहाई अहमियत का हामिल एक शोबा है और यकीनन वकालत, अदालत, सियासत और ये तमाम चीज़ें साथ साथ चलती हैं और यकीनन किसी भी इलाके में, मुल्क में इन तमाम पिलर्स का जो रोल है वो इंतहाई अहमियत का हामिल होता है। और जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है, जो सियासी जमातें हैं, जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो इस डेट को किस नज़र से देखते हैं, क्या वो इस हवाले से अपनी भरपूर तैयारी कर पा सकते हैं या नहीं कर पा सकते हैं। तो हम सबसे पहले हम वकला बरादरी से कोशिश करेंगे, यकीनन इनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ भी हैं, बहैसियत आज़ाद उम्मीदवार भी वकला बरादरी जो है हर इलेक्शन में अपना एक रोल जो है वो प्ले करने की कोशिश करती है। तो सबसे पहले मोहतरम राजा शकील अहमद साहब से हम कोशिश करेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी सर। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस हवाले से, जो बहुत अहम मामला है इलेक्शन के हवाले से, तो आपने बहुत ही सेंसिटिव जो इशू है, चूँकि मैं ख़ुद उम्मीदवार हूँ GBLA 19 गज़र 1 से। मैंने पिछली दफ़ा भी इलेक्शन कंटेस्ट किया और अब भी उम्मीदवार हूँ इलेक्शन का। इंशाल्लाह मैं इलेक्शन कंटेस्ट करूँगा। जहाँ तक बात आपने पूछी कि क्या ये इस जो इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान हुआ ये होना चाहिए था, इस तरह से, जिस तरह से हुआ इस तरह से होना चाहिए था, और क्या ये मुमकिन है कि इलेक्शन हो सके और जो उम्मीदवार या वोटर है उसके इश्यूज़ इस हवाले से क्या होंगे। तो सबसे पहली बात मैं ये कहूँगा कि ये जो ऐलान हुआ बहुत ही जल्दबाजी में, मुझे नहीं समझ आई कि इतनी जल्दबाजी की क्या ज़रूरत थी। जैसे आपने सवाल में क्वेश्चन पुट किया कि तमाम स्टेक होल्डर से आप मिलेंगे, मैं ये कहता हूँ कि जो इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान भी तमाम स्टेक होल्डर से मीटिंग के बाद, और जो माहिर हैं या जो लोग हैं जो कि इंटरनेशनल पेंडेमिक है कोविड-19 के हवाले से या कोरोना के हवाले से, तो उस हवाले से एक मीटिंग, जो लोग इस इलेक्शन में जाएंगे और जो वोटर्स की नुमाइंदगी करते हुए लोगों से मिलके कोई चीज़ बेहतर डेट या बेहतर प्रोग्राम देने के बजाय जल्दबाजी में एक ऐलान हुआ। सर, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि मतलब शायद गवर्नमेंट जो है इस हवाले से, वफाकी और सूबाई हुकूमतें जो हैं इस हवाले से सीरियस नहीं हैं या इसको मजाक समझा हुआ है। इसकी मिसाल मैं आपको ये दे दूं कि एक तरफ से सोशल डिस्टेंसिंग, जो कि इस कोविड-19 पे काबू पाने के लिए सबसे ज़रूरी बात है, और जिसमें प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में और हर हवाले से सोशल मीडिया में ये बात बताने की कोशिश की जा रही है कि भाई आप घरों से ना निकलें, आप जितना मुमकिन हो सके सोशल डिस्टेंसिंग करें ताकि इस वबा पे काबू पाया जा सके। अब ये एक SOP कोविड-19 की ये एक SOP आप जिसके हवाले से मैं बात करता हूँ, तो ये जो इलेक्शन का प्रोसेस है ये सोशल डिस्टेंसिंग के ज़रिए हो ही नहीं सकता। आपने तो सोशल कांटेक्ट करना है, उम्मीदवार ने जाके अपने वोटर के पास जाना है, उसने अपने इलेक्शन कैंपेन करनी है, उसने अपने इलेक्शन ऑफिस, कैंपेन ऑफिस खोलने हैं, उसने जलसे करना है, उसने रैलियां करनी है, लोगों को मोटिवेट करना है। ये सारे इक़दामात सोशल कांटेक्ट के ज़रिए होंगे, सोशल डिस्टेंसिंग के ज़रिए ये मुमकिन ही नहीं है। अब किस तरह से कह सकते हैं कि एक उम्मीदवार को आप ये कहें कि आपने अपने वोटर से 6 फुट दूर के फासले से मिलना है, 3 मीटर के फासले से उसके साथ मिलना है, वो भी उस वक़्त जब बहुत ज़रूरी हो, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि आपने इलेक्शन भी करना है और लोगों को जो है अपने वोटर्स को मोटिवेट करना है, उसको स्ट्रीमलाइन करना है, इलेक्शन एक्टिविटीज़ को करना है। तो ये कैसे मुमकिन है जो SOP कोविड-19 की है उसके अंदर रहते हुए एक उम्मीदवार अपने वोटर के पास जाए, और एक वोटर के लिए ये कैसे मुमकिन है कि वो अपने उम्मीदवार की या जो प्रोसेस में शामिल लोगों की बात सुन सके। यहाँ तो मैंने मीटिंग्स करनी है, यहाँ तो मैंने जलसे करने हैं,
یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اور بتایا گیا کہ 18 اگست کو الیکشن ہونے ہیں، اور وہ امیدوار مجھے یہ بتائیں الیکشن کمیشن میں اس حوالے سے کیا ابھی تک ووٹر لسٹیں ایشو ہوئی ہیں؟ یا وہ عملہ ان کے پاس موجود ہیں جو اس ایس او پی کے اندر رہتے ہوئے یہ جو معاملات آگے بڑھا سکے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ ایک امیدوار اپنا الیکشن آفس کھولے گا، اس میں وہ سوشل ڈسٹینسنگ کے وہ تمام جو شرائط ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھ سکے گا؟ ممکنات میں سے نہیں ہے. اور یہ اسی کے ذریعے آپ نے الیکشن کرنا ہے. میں نے الیکشن کرنا ہے تو یہ ساری چیزیں میں نے کرنی ہیں. اس کے بعد جب آپ پولنگ اسٹیشنز جب آپ کھولیں گے تو اس کے بعد یہ ہے کہ ووٹر نے وہاں جا کے ووٹ دینا ہے. اب اس دن وہ الیکشن والا دن جو اس حالت میں جو ابھی آپ بتا رہے ہیں کہ پیک پہ ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ ووٹر کو آپ الیکشن پولنگ بوتھ تک لے کے آئیں؟ مطلب آپ کا 70% جو ووٹر ہوگا اس کے اندر تو آپ نے خوف اتنا پھیلایا ہے، وہ باہر جاتے ہوئے وہ اپنا ہاتھ کسی چیز پہ لگاتے ہوئے 100 مرتبہ سوچتا ہے. تو وہ اس پروسیس میں کیسے آئے گا؟ اس کو وہ ووٹر لے کے کیسے آئے گا؟ وہ کون سی آیت کون سی حدیث ہوگی کہ اس کو پڑھ کے اس کو موٹیویٹ کرے کہ آ جائے جناب ووٹ دینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے؟ سوشل ڈسٹینسنگ والا معاملہ ویسے ہی جو میڈیا پہ چل رہا ہے یہ غلط ہے، میرے لیے ممکن ہی نہیں ہے. تیسری بات، یہ جو سیشن 18 اگست کو الیکشن ہونے ہیں، جناب والا آپ کو پتہ ہے کہ ووٹر کا جو ووٹر جو 70% ووٹر جو ہوتا ہے وہ اس وقت اپنے مال مویشی لے کے پاس چس پہ 2-3 دن گزار کے وہ اس جگہ پہ جا کے بیٹھا ہے جہاں پہ وہ اپنے مال مویشی جو ہے چراتا ہے. اس سیزن میں آپ نے الیکشن کروانا ہے کسی شہر میں گاؤں میں پولنگ اسٹیشن کھول کے، کیا یہ ممکن ہے اس امیدوار کے لیے کہ وہ اپنے ووٹر کو جا کے پاسچس میں جا کے موٹیویٹ کر کے اپنے گھر والوں کے ساتھ واپس جو ہے اس کو نیچے پولنگ اسٹیشن تک لائے؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے. یہ جو ٹائم کا انتخاب کیا گیا یہ غلط ہے. اور 80% جو ہماری کانسٹیچوئنسیز ہیں وہاں ووٹر جو ہوتا ہے وہ اس وقت پاسچس پہ ہے. تو ان حالات میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو شیڈول اعلان ہوا یہ بالکل غلط ہوا. اور میں یہ سوچا بھی ہے اور انشاءاللہ کروں گا بھی کہ میں الیکشن کمیشن میں جا کے یہ گزارش کروں کہ جناب اس پہ غور ہو. اس کے بعد پینیڈیمک کا جو یہ پیک سیزن ہے اس کا بھی بتایا گیا کہ جولائی اگست میں انشاءاللہ یہ اس میں کوئی بہتری آ سکتی ہے. تو یہ سب سے سوٹیبل ٹائم اکتوبر نومبر کا ہو سکتا ہے، یا پھر اگر اس میں ممکن نہیں رہا تو پھر جا کے مارچ اپریل نیکسٹ ایئر یہ ہو سکتا ہے. جی ناظرین، آپ نے اس حوالے سے معروف قانوندان شکیل احمد ایڈوکیٹ کا آپ نے موقف جانا، اور یقیناً جو مختلف سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ باہمی مشاورت جو ہے وہ ضروری ہے. ماحول کیا سازگار ہے یا نہیں ہے، تو اس حوالے سے یقیناً جو ذمہ دار حلقے ہوں گے وہ ان تمام ایشوز کو سامنے رکھیں گے اور پھر آزاد اور شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے انعقاد کو یقینی بنایا جا سکتا ہے. تو میں اس موقع پر میں وزیر عبادت علی صاحب آپ موجود ہیں، تو آپ یقیناً یہ تمام تر صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس تمام تر صورتحال کے باوجود کیا گلگت بلتستان میں جو انتخابات کا جو عمل ہے اس کو شروع کیا جا سکتا ہے، اور کیا اس حوالے سے ہم حقیقی معنوں میں انتخابات کو شفاف غیر جانبدار بنا سکتے ہیں؟ تو اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہوگا؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایک اہم ایشو پر مجھے جو ہے نا اپنی رائے کا اظہار کے لیے موقع دے دیا. تو میں بالکل ایگری کرتا ہوں ہمارے سینئر ایڈوکیٹ راجہ شکیل صاحب کی باتوں سے کہ وہ بالکل فیکٹ اینڈ فائنڈنگ بتا رہے ہیں کہ اس جو موجودہ حکومت نے جو شیڈول کا اعلان کیا ہے اس میں ممکن نہیں ہے کہ گلگت بلتستان میں الیکشن ہو جائے، چونکہ یہ جو کووڈ-19 کی وجہ سے جو فضا اس پہ پھیلی ہوئی ہے، خوف اور کی فضا جو پھیلی ہوئی ہے، اس پہ ہم انسانی جانوں سے نہیں کھیل سکتے ہیں. اس پہ شدید خدشہ ہے کہ اگر موجودہ گورنمنٹ اپنی اگر یہ ضد پہ قائم رہتی ہے اور یہ الیکشن کرواتی ہے تو یہ الیکشن نہیں ہوگا، یہ سلیکشن ہوگا. یہ کوئی سلیکشن کا اگر اپنا مخصوص ایجنڈا لے کر یہ کروانا چاہ رہے ہیں تو ان کی مرضی ہے. اس کے لیے ہم ہر فورم پہ جائیں گے. اگر یہ سلیکشن نہیں چاہتے ہیں تو پھر یہ الیکشن ناممکن ہے، چونکہ انسانی جانوں کا ضیاع ہونے کا خطرہ ہے. اس کے علاوہ اس موسم میں جیسے وکیل صاحب نے کہا کہ گلگت بلتستان کی آدھی آبادی جو ہے نا وہ دیہاتوں کا رخ کرتی ہے مال مویشیوں کے ذریعے زمینوں کی آبادکاری کے سلسلے میں، تو وہ سٹیزن تو موجود ہی نہیں ہوتے ہیں، تو وہ ووٹ کے لیے کیسے آئیں گے؟ یہاں صورتحال یہ ہے، اتنی خراب صورتحال ہے کہ ایک اگر کسی کا عزیز جو ہے نا
इस दौरान ने वो वैसे भी अपनी तिबी मौत मरता है, तो भी लोगों के अंदर खौफ इतना है कि वो उसको कोविड-19 का वो समझ रहे हैं और उसकी तदफीन में शरीक नहीं होते हैं, उसके जनाजे में नहीं आते हैं, उस अजीज़ के घर पर उसकी ताज़ियत के लिए लोग नहीं आते हैं, तो वो वोट के लिए कैसे आएंगे। मैं खुद अस्तोर हल्का 1 13 से मैं इलेक्शन GBLA 13 से मैं इलेक्शन लड़ता हूँ 2004 से। तो अब मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं अपने वोटर को जाकर ये है कि जिस तरह वकील साहब ने कहा 6 फुट के फासले में बैठकर मोटिवेट करूं, वो मेरी बात ही नहीं सुनेगा। यहाँ तो ट्रेन ये है कि अब वो देहात वाला आदमी को पता ही नहीं, जब तक मैं उससे जाकर गले नहीं मिलूंगा वो मेरी बात ही नहीं सुनेगा। अगर मैं गले मिलता हूं तो मैं उसकी जान के लिए भी खतरा हूं, अपनी जान के लिए भी, मेरी अपनी जान को भी खतरा है। तो ये इंतहाई रिस्क है, ये इस चीज़ को इन्होंने बहुत ही एजलत में ऐलान किया है। इस वक्त इलेक्शन हो ही नहीं सकते हैं। जैसे कि वकील साहब ने कहा, अगर अक्टूबर में, मेरे ख्याल से अक्टूबर में भी इलेक्शन जो है ना वो पॉसिबल नहीं है। ये मार्च अप्रैल या फिर ये है कि बेहतरीन उसका ये 2021 का मई जून का सीज़न होता है, उस पर इलेक्शन करवाएं, ताकि ये जो कोविड-19 की जो खौफ की फिज़ा है वो भी ख़त्म हो जाए और ये वबा भी ख़त्म हो जाए। लोग कहीं ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएं कि वो अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वोट दे दें। इस वक्त न कोई कैंडिडेट कैंपेन कर सकता है, न वोटर उसकी कैंपेन सुनेगा। तो ये वफाकी हुकूमत ने बहुत ही अजलत में उन्होंने ऐलान किया है। हालाँकि गिलगित बल्तिस्तान में वैसे ही खौफ हरास इतनी फैली हुई है इस कोविड की वजह से, हमारे तो इस मौजूदा गवर्नमेंट से ये भी इतना सख्त एतराज़ ये कि उन्होंने इसके लिए भी हमें फंड्स रिलीज़ नहीं किए। तो अब इन्होंने हमें इलेक्शन के लिए कहाँ से फंड्स रिलीज़ करने हैं? फंड इन्होंने कोई रिलीज़ करना ही नहीं है। सिर्फ करो निगरान हुकूमत, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, वो अभी इस्टेब्लिश हो गई है, तो इनको मौका देना चाहिए। स्टेक होल्डर से इन्होंने कोई मशावरत नहीं किया, जबकि इनको चाहिए था कि ये शेड्यूल का ऐलान मशावरत से करते, दीगर पार्टियों की मशावरत से करते। इन्होंने कोई मशावरत नहीं किया। तो मैं समझता हूँ कि अब भी कोई वक्त है, इनको होश के नाखून लेना चाहिए, लोगों की जानों से खेलना नहीं चाहिए। पाकिस्तान के दीगर सूबों में इस वक्त लॉकडाउन पर लॉकडाउन हो रहा है और लॉकडाउन एक्सटेंशन कर रहे हैं, और गिलगित बल्तिस्तान में आपने कैसे सोचा कि उधर जो है ना आप इलेक्शन करें और इस तरह से लोगों को जानों को खतरे में डालें? ये इंतहाई रिस्क है। तो मौजूदा हुकूमत को चाहिए कि वो अपने जो मखसूस एजेंडे पे अमल दरामद न कराएं। और यहाँ पर अगर आपने, मैंने पहले भी कहा, अगर आपने जो है ना वो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के जरिए आपने हुकूमत बनानी है तो फिर ये दरअसली की भी ज़रूरत नहीं है, आप एक नोटिफिकेशन कर लें, बस कर लें। गिलगित बल्तिस्तान में वैसे भी कोई पूछने वाला नहीं है, तो आप ये करें। अगर आप जो है ना लोगों की राय का जो है ना एहतराम करते हो, आप लोगों की राय लेते हो, स्टेक होल्डर्स की मशावरत करते हो, तो ये बिल्कुल जो है ना मौजू वक्त नहीं है। इसको जो है ना आगे आप 2021 के मई या जून में इलेक्शन का ऐलान करवाएं, ताकि इस मौजी जो वबा से भी लोग जो है ना बाहर निकल जाएं और इसका खात्मा भी हो जाए, और उसके बाद ही जो है ना गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हो सकते हैं। जी नाज़रीन, हम गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी दंगल के बजने के से मुतलिक बात कर रहे हैं, और गिलगित बल्तिस्तान में जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है, उनकी तैयारियों के हवाले से हम बात कर रहे हैं। और यकीनन गिलगित बल्तिस्तान में मुल्क के दीगर इलाकों की तरह, दुनिया के मुख्तलिफ ख़ित्तों की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी कोरोना वायरस का जो दहशत है वो यकीनन इस हवाले से यहाँ पर हिफाजती इक़दाम को यकीनी बनाने के लिए काविशें हो रही हैं। ऐसे में गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात को कैसे यकीनी बनाया जाएगा, और क्या SOP पर अमल दरामद हो सकता है, या फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, या फिर एक बार फिर लोगों की जानों को ख़तरात लाहक होंगे, इस हवाले से हम बात करें। और इस हवाले से हम गिलगित बल्तिस्तान के एक सीनियर कानूनदान एहसान अली एडवोकेट साहब का भी हम मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त इंतखाबात के इनकाद को कैसे यकीनी बनाया जा सकता है, और इस हवाले से और जो चीज़ें हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और इस हवाले से निगरान हुकूमत के हवाले से, तो हम उनका भी इस हवाले से मौक़िफ़ जानते हैं। ना मेहदी शाह हुकूमत की, ना कारी हफीज़ की हुकूमत की ये एजेंडा था ही नहीं। उन्होंने भी नौकरियां यहाँ बांटी, ओहदे बांटे, जनाब इस कारी हुकूमत ने उसने नौकरियां बांटी, इसने नौकरियों के साथ ठेके भी बांटे। अब ये जो यहाँ पे जो हमें कहा जा रहा है, जनाब मैं शाइनिंग गिलगित किया है, यहाँ पे रोड्स बनाए हैं, पक्की सड़कें बनाई। पक्की सड़क हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, हमें यहाँ पे गिलगित के
جو پورے گلگت بلتستان کا ہیڈ کوارٹر ہے یہاں پہ 90% لوگ ہیپیٹائٹس بی کے اور جناب کس مریضوں اس صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے مریض ہیں، سارے ڈائریا کے مریض ہیں. تو یہ گلگت شہر جو اس کے ناک کے نیچے ہے قاری حفیظ کے، یہاں پانی صاف نہیں ہے، ہیلتھ کی فیسلٹیز نہیں ہے، ایجوکیشن کی فیسلٹیز نہیں ہے، بجلی نہیں ہے یہاں پہ. ابھی 2-3 کیا اسی طرح پہلے مہدی شاہ نے بھی یہی کیا. تو یہ ان کی کرپشن پکڑنے کے لیے یہاں تو ایک انڈیپینڈنٹ آزاد خود مختار یہاں کا الگ نیب ہو اور اس میں کوئی صحیح قسم کے ایماندار یہاں پہ نیب کے حکام ہوں، تو یہ ان کے کرپشن پکڑنا کہتے ہیں جناب وائٹ کالر کرپشن پکڑنا مشکل ہے. یہ سب سے آسان ہے. مجھ سے پوچھا جائے کہ جناب کسی وزیر سے ممبر سے 5 سال پہلے تمہاری حیثیت کیا تھی، اب جو تمہارے پاس جائیداد ہے کہاں سے آیا؟ اس نے منی ٹریل دینا، کہاں سے لائے گا؟ جو لاتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو وہ سارے چور ہیں، ڈاکو ہیں، پکڑ لو ان کو. جس میں کون سا جو ہے راکٹ سائنس ہے ان کو پکڑنے کے لیے؟ سیدھی سی بات ہے. قاری سے شروع کر لے، قاری مہدی شاہ سے، اس کے وزراء سے، ان کے وزراء سے، ان کے الیکشن سے آنے سے پہلے ان کے کیا وسائل تھے، ان کے کیا پراپرٹیز تھی، الیکشن کے بعد، وزیر بننے کے بعد، ممبر بننے کے بعد، وزیر اعلیٰ بننے کے بعد ان کے کیا نہیں دیا جا رہا. باقی یہاں پہ پھر دیکھنا، یہاں پہ جو یہاں کے جو وطن پرست تنظیمیں ہیں، ترقی پسند تنظیمیں ہیں، ان کو تو یہاں بظاہر تو قانوناً تو پابندی نہیں ہے، لیکن حالات ایسے پیدا کیے گئے ہیں، ایسے ہتھ کنڈے آزمائے جا رہے ہیں، ایسے جناب ان پہ قدغنے لگے ہیں ان ڈکلیئر کہ وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. ادروائز بھی غریب آدمی آپ جیسا یہ جو مڈل کلاس لوور مڈل کلاس کے لوگ کہاں الیکشن، ایک حلقے میں ایک کینڈیڈیٹ بالائی طبقے کے لوگ، مراد یافتہ کرپٹ لوگ کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں. غریب آدمی، ایک صحافی، ایک مزدور، ایک مڈل کلاس کا آدمی، ایک بے روزگار نوجوان، انجینئر، ڈاکٹر، ایک وکیل کہاں سے کرے گا خرچ؟ تو ادھر سے ہی پابندی لگ جاتی ہے. تو پیسوں کا لین دین، خرید و فروخت اور چمک دمک، پھر انتظامیہ کی ان کو پشت پناہی، عبوری اس نقلی حکومت کی جو بالائی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی سہولت کاری اسی سے یہی طبقہ جیت جاتا ہے. تو یہ سٹیٹس کو جاری ہے اسی بالائی طبقے کا. تو جب تک یہاں پہ اقتدار نچلے طبقے کے، محنت کش طبقے کے، غریب طبقے کے لوگوں میں منتقل نہیں ہوگا، یہ محرومیاں جاری رہیں گی. یہ جو الیکشن 2020 صدر مملکت نے جو ڈیٹ اعلان کیا ہے، اس کے حوالے سے میرا خیال یہ ہے کہ یہ کورونا کے پینڈیمک، کورونا پینڈیمک کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر میرے خیال میں 18 اگست 2020 کو الیکشنز مجھے تو ممکن نہیں آ رہے. وہ اس لیے کہ سیاسی پارٹیوں نے اپنی الیکشن کمپین کرنی ہوتی ہے، جلسہ جلوس کرنا ہوتا ہے، لوگوں کو اکٹھا کرنا ہوتا ہے. تو آج کل بہت سارے ڈیتھس ڈیلی بنیاد پر ڈیتھس ہم ادھر دیکھ رہے ہیں کہ کبھی کہیں ڈیتھ ہو رہی ہے، کبھی کہیں ڈیتھ ہو رہی ہے. تو میرے ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ الیکشن پاسپون ہونے چاہیے تاکہ آئندہ کوئی فیزیبل حالات ہوں، کورونا کی کچھ کنٹرول ہو تو الیکشن شیڈول اعلان ہو تو اچھا ہے. ان حالات میں نہ کوئی سیاسی پارٹی کوئی بڑا الیکشن کر سکتی ہے، نہ گیدرنگ کر سکتے ہیں. اگر الیکشن شیڈول کے تحت جو صدر مملکت نے اعلان کیا ہے اس میں الیکشن کرایا گیا تو یہ جو وبا ہے اس کے بہت سپریٹ ہونے کا بہت امکان ہے. اس لیے میرا ذاتی خیال ہے کہ الیکشن پاسپون ہونا چاہیے اور اچھے حالات کا انتظار کرنا چاہیے تاکہ یہ پینڈیمک جو ہے اس یہ تھوڑا کنٹرول ہو تو الیکشن شیڈول ہو تو بہتر ہے. کیونکہ جیسے کہ ہمارے کلیگ نے کہا کہ 18 اگست جو ہے کورونا کے کووڈ-19 کی وجہ سے گلگت بلتستان کے اندر اور خصوصاً گلگت سٹی کے اندر بھی اموات کا بڑھنا ایک تشویشناک عمل ہے اور تشویشناک صورتحال ہے. اس لحاظ سے بھی اور دوسرا یہ ہے کہ جناب بہت کم وقت دیا گیا ہے سیاسی پارٹیوں کو لوگوں کو اکٹھا کرنا، جلسے جلوس کرنا، اپنی کمپین کرنا
اور پھر اپنے اپنے جو دیگر اضلاع ہیں ان میں بھی جا کے اپنی چیزوں کو درست کرنا الیکشن کے حوالے سے. تو یہ بہت کم اور قلیل عرصہ ہے، لیکن مناسب بھی یہی ہے کیونکہ اکتوبر کے بعد جو ہے، اکتوبر کے بعد تو ریموٹ ایریاز کلوز ہوتے ہیں برف باری کی وجہ سے، تو ممکن نہیں ہوتا. پچھلے کئی سالوں سے ہمارے یہاں نومبر میں الیکشنز ہوئے ہیں، تو وہ بھی نظیر ہمارے سامنے ہے. لیکن اگر گورنمنٹ ایس او پیز کے تحت سختی سے عمل درآمد کروا کے، گورنمنٹ خود بھی متحرک ہو کے، الیکشن کمیشن خود بھی متحرک ہو کے الیکشن کروائے، تو 18 اگست بھی مناسب ہی ہے. لیکن لگتا نہیں ہے کہ 18 اگست میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ووٹرز کا باہر نکلنا، کیونکہ ہم الیکشن کرانے جا رہے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں تو ووٹروں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، سیاسی پارٹیاں ہوں یا مذہبی پارٹیاں ہوں یا آزاد امیدوار ہوں، وہ ان کا ڈیپینڈ پورا کا پورا اپنے ووٹروں کے اوپر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مشکلات تو درپیش ہوں گی، بہت زیادہ مشکلات درپیش ہوں گی. اب مطالبہ بھی نہیں کر سکتے کہ جناب ان کو پسپون کیا جائے، کیونکہ بجٹ کے اور بہت سارے مالی معاملات انوالو ہوتے ہیں. تو بہرحال جس ٹائم پہ بھی الیکشن کرانے ہیں، جس وقت بھی کرانے ہیں، اگر گورنمنٹ نے ایس او پیز کو فالو کر کے اور دیگر ضروریات ہیں جو کورونا کے احتیاط کے لیے لازمی قرار دی گئی ہیں، ان کو فالو کر کے اگر الیکشن کرائیں اور صاف اور شفاف الیکشن کرائیں، تو یہ ہماری سب سے بڑی ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ ایس او پیز پہ عمل کریں اور صاف اور شفاف الیکشن کروائیں. جی ناظرین، ہم گلگت بلتستان میں ہونے والے انتخابات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو ایس او پیز ہیں ان کو کس حد تک یقینی بنایا جا سکتا ہے، نہیں بنایا جا سکتا ہے، تو اس حوالے سے ہم ماہرین قانون سے اس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. تو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر قانوندان محترم لطیف شاہ ایڈوکیٹ اس وقت موجود ہیں. تو سر، آپ یہ اس صورتحال کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کیا اس کرونا وائرس جو کووڈ-19 کے حوالے سے جو ایس او پی بنا ہے، تو اس الیکشن میں اس ایس او پی پر کس طریقے سے عمل درآمد کیا جا سکتا ہے؟ یہ جو الیکشنز ہیں، یہ جمہوری اس پروسیس کو روکنا نہیں چاہیے کووڈ کی وجہ سے. اس میں جو ہے جو پولنگ بوتھس ہیں ان کو ڈبل کرنا چاہیے، ایک کی جگہ 2 کرنا چاہیے، اور دور دور بوتھ رکھنا چاہیے. اور جو اس وقت جو ایس او پیز کے لوگ بازاروں میں اور کہیں اور کام کاج کی وجہ سے جاتے ہیں، اسی طرح اس میں بھی وہ ایس او پیز کا خیال رکھ کے یہ الیکشن کرانا چاہیے. کووڈ کی وجہ سے یہ الیکشن نہیں رکنا چاہیے، اور الیکشن بر وقت اور فوراً ہونا چاہیے، جو قانون اور آئین میں دیا ہو اس کے مطابق ہونا چاہیے. اس میں انتظامیہ کا کیا رول ہے؟ اس میں جو امیدوار ہیں ان کا کیا رول بن سکتا ہے؟ جو ووٹر ہے وہ کس طریقے سے ایس او پی کو فالو کر سکتا ہے؟ اور جو الیکشن کمیشن ہے اس کی تیاریاں کس طرح ہونی چاہیے؟ الیکشن کمیشن نے تو اپنی تیاری مکمل کیا ہوگا، لیکن میری نالج کے مطابق ابھی تک ووٹر لسٹیں تیار نہیں ہیں. اس کے لیے آسان ہے، آج کل ویسے بھی اساتذہ اس سے پہلے بھی وہ فہرستیں وہ تیار کرتے تھے. ان اساتذہ کی اور انتظامیہ کی ڈیوٹی لگائے، وہ 4 دن میں وہ مکمل کر دیں اور 4-5 دن وہ پرنٹ کے لیے لگ جائیں گے. یہ اگر یہ جواز یہ عذر کو پیش کرتا تو یہ غلط ہے. یہ الیکشن بر وقت ہونا چاہیے، اس جمہوری پروسیس کو نہیں روکنا چاہیے. اور رہی بات ایس او پیز کی بات کر رہے ہیں آپ، جس طرح روزمرہ ہم چلتے ہیں، ایس او پیز کے تیز چلتے ہیں، اس طرح ان جو نمائندے ہیں، جو کینڈیڈیٹ ہیں، ان کو بھی ایس او پیز کا خیال رکھ کے کارنر ٹائپ کی میٹنگیں کرنی چاہیے. ان کو ایس او پیز کا خیال رکھ کے تو یہ جو ہے اس پروسیس کو رکنا نہیں چاہیے. اور میرے خیال سے، میرے حساب سے قانون کے مطابق یہ بر وقت الیکشن ہونا چاہیے. ایس او پیز کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. جی ناظرین، ہم نے گلگت بلتستان کے جو وکلا برادری ہے، وکلا برادری کے جو نمائندے ہیں، ذمہ داران ہیں، نوٹیبلز ہیں، ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی کہ گلگت بلتستان میں ہونے والے جو انتخابات ہیں وہ یقیناً جو کرونا وائرس اور اس حوالے سے جو ایس او پی
SOP जो बनी हैं उन पर किस तरीके से अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सकता है, और क्या 18 अगस्त को गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन का इनकाद जो है वो मुनासिब है या नहीं है। तो इस हवाले से मुख्तलिफ जो वकला साहिबान थे उन्होंने अपना अपना नुक्ता नज़र दे दिया कि गिलगित बल्तिस्तान में जो 18 अगस्त है, 18 अगस्त को अगर इलेक्शन होते हैं तो इसमें टाइम कम है। तो कुछ का ख्याल था कि इस डेट को जो है वो पोस्टपोन किया जाए और किसी और मुनासिब डेट का जो है वो ऐलान किया जाए, लेकिन बाज़ वकला साहिबान का ये मानना है कि इंतखाबात जो है वो 18 अगस्त को ही होने चाहिए, और इस हवाले से जो SOP है उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाना चाहिए, और इसमें इंतज़ामिया, इलेक्शन कमीशन और जो उम्मीदवार हैं और जो वोटर्स हैं वो जो कोरोना वायरस से मुतलिक जो SOP बना है उस SOP को सही तरीके से फॉलो करेंगे तो इलेक्शन का इनकाद जो है वो हो सकता है। तो नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान का वक्त इख्तिताम पजीर होता है। अल्लाह करीम हर घर गली मोहल्ला शहर सूबा मुल्क को शाद और आबाद रखे, आमीन या रब्बल आलमीन।